السلام علیکم۔ تو فرینڈز، میں آج آپ کو بتانے والا ہوں کہ میرے پاس تم ہو ڈرامے کے بعد بہت بڑا ہٹ ہوا ہے ڈرامہ، جس کا نام ہے عہد وفا۔ اور عہد وفا کی آج لاسٹ ایپیسوڈ، یعنی کہ لاسٹ نائٹ لگنی تھی، جو کہ نہیں لگ پائی۔ تو اس کی وجہ جو ہے وہ میں آپ کو آپ کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں، آپ کو بتانے والا ہوں۔ اس کی وجہ صرف ایک ہی ہے کہ جو میرے پاس تم ہو میں سین تھا کہ انہوں نے پہلے اس میں لگانا تھا سینماز میں، اور جو پیسہ بنانا تھا وہی سیم اس میں ہے کہ انہوں نے پہلے لگانا ہے سینماز میں اور وہاں سے پیسہ کما کے اس کے بعد انہوں نے 3-4-5-6 دنوں کے بعد اپلوڈ کرنا ہے۔ بس اسی طرح میرے پاس تم ہو ڈرامہ انہوں نے، یعنی کہ کافی دنوں بعد اپلوڈ کیا، لیکن انہوں نے ایک کام کیا تھا ضرور کہ ایک زیپ اپلیکیشن اوپن کر دی تھی، اس پر جا کر آپ میرے پاس تم ہو ڈرامہ دیکھ سکتے تھے۔ لیکن اس پہ آپ کے پاس دو ہی آپشنز ہیں، ایک آپ نے یہاں دیکھ لینا ہے، دیکھ لیتے آپ ٹی وی پر، دوسرا ہے آپ کے پاس، یا پھر آپ دیکھ لو جا کے سینماز میں۔ اور یہی وجہ ہے کہ یہ ڈرامہ آج جو یوٹیوب پر اپلوڈ نہیں ہو پایا۔ تو آپ جلدی سے، آپ کو انشاءاللہ میں جلدی سے جلدی لنک بھی دے دوں گا، اس کے علاوہ ڈرامہ بھی اپلوڈ کر دوں گا کہیں سے نہ کہیں سے میں نکال کر۔ تو اس کے لیے ایک ہی بات ضروری ہے کہ آپ میرے ساتھ بندے رہیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔